السلام علیکم۔ میرے پیارے دوستو، مہاتما گاندھی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ بڑی باتیں کہی تھی، جن کا جاننا ہم تمام مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ مہاتما گاندھی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر کیا باتیں کہی تھی، تو آپ آخر تک ویڈیو کو ضرور سننا۔ میرے پیارے دوستو، اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو بھلائی سکھاتا ہے اور برائیوں سے روکتا ہے، اچھے کام کرنے کی صلاح دیتا ہے، اور غریبوں کی مدد کرنا، چھوٹوں پر رحم کرنا اور اپنے بڑوں کا ادب کرنا، یہ اسلام سکھاتا ہے۔ اسلام ایک بہت آسان مذہب ہے۔ دوستو، مہاتما گاندھی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا تھا کہ میری خواہش تھی کہ میں اس بہترین شخصیت کی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کروں، جو آج غیر متنازع طور پر کروڑوں لوگوں کے دلوں پر راج کرتی ہے۔ اب مجھے حد سے بڑھ کر یقین ہو چکا ہے کہ وہ تلوار نہ تھی جس نے دنیا بھر میں اسلام کا جھنڈا لہرا دیا، بلکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پناہ لوگوں سے محبت اور آپ کے اخلاق تھے۔ اور کیوں نہ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھوکے رہتے، بھوکوں کو کھانا کھلاتے، اپنے چھوٹوں پر شفقت کرتے اور اپنے بڑوں کا ادب کرتے، اپنے ہو یا غیر ہو سب کے ساتھ محبت کرتے، کسی کے ساتھ برا سلوک نہیں کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اتنے زیادہ تھے کہ اگر ہم بیان کریں تو اس کے لیے یہ ویڈیو بہت چھوٹی پڑ جائے گی۔ اس لیے اگر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو جاننا چاہتے ہیں تو کتابوں کا مطالعہ ضرور کریں۔ میرے پیارے دوستو۔